سامن محترم زینت ممبر ہیں سید زاکرین جناب سید رضا عباس گیلانی آپ پورے والا خطاب کرسن اور انت بعد خطیب آل محمد جناب سید شبیع الحسن رضوی آف اسلام آباد انت بعد سید زاکرین جناب سید خدا بس کیسر بخاری آپ بکر اور آخر دبیت دور حاضر دے فقیر سید مخدوم بابا سید زرغام عباس بخاری آپ جھنگو خطاب کرسن شبیع زلجنہ برامت کرسن ملک دے معروف نوہ خان جناب قربان حسین جعفری اور زیشان حضر جعفری نوہ خانی کرسن اور ماتمداری بھی اسی بر محمد وال محمد بلندر صلوات بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات تواہ خاتون قیامت بانیان دا فرش ماتم بچھایا تسا شرفا دا ٹورایا میں حقیر سمیت ہر پڑھن والے دی پڑھائی اپنے دربار وچ قبول و مقبول فرما قبلہ اجازت ہے ڈیوٹی شروع کریے بسم اللہ التجا ہے کہ جتنی دیر اسا پڑھتے ہاں توجہ کرنی میں تہاڈے کولوں کوئی روپیے پیسے دولت نہیں منگدا صرف داد منگدا تو داد بھی ذکر حسین نو تسا دے دیں لیتا ہوں رزق فاطمہ کے نور عین سے توجہ کرنی ہے جناب لیتا ہوں رزق فاطمہ کے نور عین سے سب کچھ ملا ہے مجھ کو زہرا کے چین سے لیتا ہوں رزق فاطمہ کے نور عین سے سب کچھ ملا ہے مجھ کو زہرا کے چین سے بتلا رہا ہے واقعہ راہب کا نے جو کچھ بھی مانگنا ہے مانگو حسین سے ٹائم مختصر ہے جناب اجازت ہوئے قصیدہ دے شعر پڑھ لیں توجہ ہے قصیدہ اللہ دے نبی دی تھی اللہ دے نبی دی بیٹی بی بی پاک فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ دی شان وچ پڑھنا چاہتا ہوں اونچی آواز نال صلوات پڑھو اللہم صلی اللہ بی بی بتول دی عظمت دسنا چاہتا جہڑی اللہ دی عبادت تو ایک لمحہ بھی غافل نہ ہوے اس بی بی کو بتول آخدے علامہ صاحب بی بی مریم بھی بتول ہے بی بی مریم بھی بتول ہے لیکن اس کا شوہر نہیں اس شوہر نہیں رکھ دی تا بتول ہے لیکن بی بی زہرا شوہر بھی رکھ دیے پھر بھی بتول ہے بی بی زہرا دی عظمت بیان کرنا چاہتا شان بیان کرنا چاہتا بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ دی شان پہ اونچی آواز نال صلوات پڑھو قصیدہ شروع بیان کرنا چاہتا پوری توجہ کرنی ہے آخری بندے تائیں دوے ہاتھ اتنے جا کے نعرہ ہے میری محمد
دسنا چاہتا اللہ دی ذات نے بی بی فاطمہ کو اور کیڑی عظمت دا مالک بنایا کیویں بھائی ولایت علی تے حملے بڑے ہو رہے ہیں جناب منتر علی نو ولایت علی دا انجیکشن لانا چاہتا مرضی ہے سارے نے جناب آخری پڑھنے دا ہے اچھا ہاتھ چاہ کے نعرہ سناؤ قصیدہ شروع مستحب نہیں واجب نہیں بلکہ واجب الاوجب ہے آخری بندے تائیں اچھا اچھا کے نعرے ہے نبی ثبوت پیش کرنا چاہتا پوری توجہ کر ہس کے سفلا جان کے ساگ میں سینے زینت المنبر خطیب آل محمد وکیل ولایت جناب علامہ سید شبیع الحسن رضوی آف اسلام آباد التماس سے جڑے مومنین باہر کھلوتے ہو پنڈال تو یا جڑے پیچھے پیچھے بیٹھے ہو تو صاف اب تشریف لائے بس دو یا ترائے مکانا باقی ہیں اور اس تو بعد کیونکہ اس دی برسی وکیل حق کے جناب سیدہ جناب علامہ کبلا ناصر عباس ملک دی آخری مکانہ ہیں جڑے مومنین بار تشریف رکھ دیو یا جڑے پچھے پچھے بیٹھے ہو تھوڑا آگا تشریف لے ہو یہ جی مستیاں کمی ممرد امدین تو زینت ممبرن خطیب آل محمد جناب ڈاکٹر سید شبیع الحسن رضوی آف اسلام آباد اعلان جشن سن لو بارہ رجب جشن ولادت با شہادت امیر کائنات حضرت علی علیہ السلام با مقام انصار کلونی نز البدر گراؤنڈ ملتان دے اندر منعقد ہو رہے ہیں جس دے اندر خطیب آل محمد وکیل ولایت جناب علامہ ڈاکٹر سید شبیع الحسن رضوی آف اسلام آباد خطاب کرسن شرکت فرما کے ثواب دارن حاصل کرے تو زینت المنبرن خطیب آل محمد وکیل ولایت جناب ڈاکٹر سید شبیع الحسن رضوی
آپ اسلام آباد، اور دو بعد سید زاکری جناب سید خدا بخش کیسر بخاری آپ بکر، اور آخر مخدوم بابا سید زرغام عباس بخاری آپ جان مختاب کرسن، شبیہ زو جناب برامت کرسن، ملک دے معروف نوہ خان جناب قربان حسین جعفری اور زیشان حیدر جعفری نوہ خانی کرسن، اور ماتمدار بھی ہو سی بر محمد والے محمد بلند تر صلاوات. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدر، بلند تر صلوات، رحم اللہ من قرأ الفاتحة لشہید علامہ ملک ناصر عباس و سید مظفر ہاشمی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ العلی العظیم العزیز الحکیم الذی خلق الانسان من علق وعلم الانسان بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. الصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين سيد المرسلين وخاتم النبيين المخاطب بطه وياسين المبوس برحمة للعالمين سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا بشيرنا المؤيد سيدنا الممجد المصطفى الامجد النبي المسدد المحمود الاحمد ابي القاسم محمد. ثم الصلاة والسلام على الإمام الحق في الحق في الحق مع الحق من الحق إلى الحق على الحق. سلامي وسلام على ابن أمه وأخيه ووليه ووصيه وخليفته وصاحب لوائه واشرف اطرته وذريته وباب علمه وحكمته وناقب حجته غالب على كل غالب مطلوب كل طالب امام المشايخ والمغارب نخته دائره المطالب علي بن ابي طالب. ثم الصلاة والسلام على آل محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين. أما بعد فقط قال الله تبارك وتعالى سبحانه وعز اسمه في كتابه المبين وخطابه المتين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق وإن العزة لله جميعا. صلوات حضرین محترم، اپنے محترم سننے والوں کو زیادہ زحمت نہیں دینا، مختصر گفتگو ہے. مختصر کے معنی یہ نہیں ہے کہ گفتگو میں کوئی کمی یا کوتاہی ہوگی، اس لیے کہ علی والوں سے بہتر کون جانتا ہے کہ ان پھیل کے کب کتاب بنتا ہے اور سمٹ کے کب نقطہ ہو جاتا ہے.
کسی کا کوئی ڈر نہیں ہوگا، لیکن چونکہ ممبر کی شکل کرسی والی ہے، کرسی ہمیشہ خطرے میں رہتی ہے، اسی لیے اس کو ذرا سا بھی ہلتے جلتے دیکھا تو میں نے یہی چاہا کہ چونکہ آیت عزت والی پڑی ہے تو عزت اسی میں ہے کہ میں کرسی کو چھوڑ کے ممبر والی بات کروں۔ یہ بلند پر ہے تو اب ذرا حصہ آواز سے صلوات پڑھیے گا۔ جب آپ سے وعدہ ہے کہ زیادہ وقت نہیں لوں گا تو یہ وعدہ ہے، اور اسلام آباد کا ہو کر بھی میں وعدہ خلافی نہیں کرتا، اس لیے کہ اسلام آباد اور ہے، اسلام اور ہے۔ رہتا اس شہر میں ہوں جو اسلام آباد ہے، ذکر وہ کرتا ہوں جس سے اسلام آباد ہے۔ میرے محترم محترم مخدوم زاہد شمسی صاحب تشریف فرما ہے، اور زیادہ وقت اس لیے بھی نہیں آپ کا لینا چاہتا کیونکہ بندے نہیں بخشتے، اور میرے بعد جو ذاکر اہل بیت ہیں ان کے نام کی رعایت یہ ہے کہ بندہ نہیں بخشتا لیکن خدا بخش دیتا ہے۔ بندے معاف نہیں کرتے لیکن خدا بخش دیتا ہے۔ تسی موسم کی گل کرتے ہو، میں تو تمہیں بلا فصل سمجھیا سی، فصل والے نکل گئے۔ موسم کو عربی نے فصل بھی کہتے ہیں، اور اسی لیے علی والوں نے کبھی موسموں کی پرواہ نہیں کی ہے۔ وہ اور ہیں جو موسموں کے بدلنے سے بدل جاتے ہیں، اور جو موسموں کو اپنے مطابق بدلتے ہیں وہ اور ہیں۔ اسی لیے فصل کا کلمہ پڑھنے والے اور ہیں، بنا فصل کا کلمہ پڑھنے والے چاہنے والے موجود ہیں شہید کے، کہ ایک لمبی فہرست تھی محبت کرنے والوں کی، لیکن میں اسی لیے حاضر ہو گیا ہوں آج کی خدمت میں کہ بے شک دنیا کی نظر میں جو فلک کا شاہ شمس ہے وہ غروب ہو چکا ہے، لیکن جو زمین پہ شاہ شمس ہے وہ اب بھی روشنی بکھر رہا ہے۔ اس لیے اگر میں شام کے کسی لمحے میں، دن کی کسی ساعت میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا تو شاید عنوان بیان کچھ اور ہوتا، سرنامہ کلام کسی اور آیت کو قرار دیتا، لیکن چونکہ آج چاند رجب کا طلوع ہو چکا ہے، یکم رجب کی یہ شب ہے، اس شب کی اپنی عظمتیں اور فضیلتیں ہیں، اور اس شب میں وہ ہستی ظہور کر رہی ہے کہ جس کی انگشتری پہ، جس کی انگوٹھی پہ یہ لکھا ہوا تھا وَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا، ساری عزت اللہ کے لیے ہے، تو جو اس کی انگوٹھی پہ لکھا تھا وہ میں نے اپنے اور آپ کے دل پہ لکھنے کے لیے عنوان بیان بنا لیا۔ بالکل بوجھ نہیں بننا آپ پر، جہاں حکم کریں گے وہی میں بات کو سمیٹ دوں گا۔ وہ آنے والا اس کی انگشتری پہ، اس کی انگوٹھی پہ یہ آیت تحریر ہے۔ قرآن مجید میں اللہ نے ایک اور آیت میں جمیع عزت کا تذکرہ کیا ہے، وہ سورہ فاطر ہے، 35واں سورہ قرآن مجید کا، اس کی 10ویں آیت مبارکہ، اور یہ جو آیت میں عنوان بیان قرار دی ہے یہ 4 سورہ 139ویں آیت۔ تاکہ دنیا کو معلوم ہو سکے
جو گھبرائے بیٹھے ہیں تو پھر بات شروع سے شروع کرنا. پوری توجہ ہے اس لیے کہ اگر ذرا بھی آپ کی توجہ ادھر سے ادھر ہوئی تو بات ادھر سے ادھر ہو جائے گی. اور مجھے معلوم ہے کہ مجلس پڑھنے والے عبادت سمجھ کے مجلس سے خطاب کرتے ہیں, آپ عبادت سمجھ کے سنتے ہیں, اور عبادت میں نہ آپ ادھر دیکھتے ہیں نہ, تو اس لیے پوری توجہ. اگر کوئی وقت ہوتا کسی خمسے یا عشرے سے خطاب ہوتا تو میں آپ کی خدمت میں یہ واضح کرنے کی کوشش کرتا کہ عزت کسے کہتے ہیں. وجہ کہنا کمیا آنر اینڈ ریسپیکٹ, عزت کی اور توقیر کی اناکمی کیا ہے, اس کی تشریح کیا ہے. دنیا کسے عزت سمجھتی ہے اور جس نے اس دنیا کو خلق کیا ہے وہ کسے عزت سمجھتا ہے. ایک جملہ کہہ کے تیزی سے آگے بڑھ رہا ہوں, دنیا جسے عزت سمجھتی ہے تو اسی عزت کو اسی مال کو اسی دولت کو حاصل کرنے کے لیے پوری کوششیں کرتی ہے, اور پوری کوشش اتنی دولت کمانے میں نہیں کرتی جتنی دولت چھپانے میں کرتی ہے. اگر جاگ رہے ہیں اور بیدار ہیں سرکار ابو الفضل العباس کی ذات گرامی پہ باواد بلند سلامات. اتنی محنت دولت کمانے میں نہیں کرتے جتنی دولت چھپانے میں کرتے ہیں, اور چھپانے ہی کے سبب سے جب وہ آف شور ہو جاتے ہیں تو اس آف شور پہ بھی اتنا شور مچتا ہے. آج میں ایک نئے حوالے سے آپ کو پاناما لیک سمجھاتی ہوں. کوئی تو شاید اس ملک میں گیا بھی نہ ہو. آپ جانتے ہیں کہ میں اپنے ملک میں ہی کم رہتا ہوں, اسی لیے کم کم آپ سے ملاقات ہوتی ہے. نہ گھبراؤ, ان کی مجھ سے کیا کرانا ہے. نام غازی سے جب خوشبو وفا آتی ہے, نام غازی سے جب خوشبو وفا آتی ہے, ان کے روضے سے یا حسین کی صدا آتی ہے. جب بھی بیٹھتے ہیں عباس کے پرچم تلے ایسا لگتا ہے جیسے جنت سے ہوا آتی ہے. تو میں تو پاناما کو جانتا بھی ہوں, سوائے اسرائیل کے دنیا کے سارے ملکوں میں اور سارے بر اعظموں میں جا چکا ہوں. اور پاناما تو اس وقت میں نے لکھا جب کسی کو یہاں پاناما کا محلے وہ کوئی معلوم نہیں تھا. یہ میری تحریر آج سے 10 سال پہلے کی بھی چھپی ہوئی موجود ہے, چھپی ہوئی نہیں ہے, چھپی ہوئی ہے. تو یہ میں پاناما لیک صاحب کو سمجھا دوں. اور اس سے پہلے میں نے آسٹریلیا میں کہا تھا جب وکی لیکس کی بات تھی, میں نے کہا آخر یہ سامراجی قوتیں جولین اسانج کی دشمن کیوں ہو گئی ہیں؟ اس لیے کہ اس نے یہ راز کھول دیے ہیں. تو اسی لیے دنیا کا ہر ملک کا جغرافیہ اس میں تنگ ہو گیا ہے. اسی لیے ہم نے دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا ہے کہ اس نے آج کے سامراج کے حقائق کھولے تو دنیا اس کی دشمن ہو گئی. اور ہم 1400 سال کی ملوکیت کی بھی نیچ ہے, اسی لیے دنیا آزاداری کے خلاف ہے کہ تم ہماری اندر کے راز بتاتے کیوں ہو. ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھ جاؤں گا,
میں پھر کبھی سمجھاؤں گا جو اکنامکس کو جانتے ہیں جو معیشت کو پہچانتے ہیں کہ کیوں آف شور کمپنیاں بنائی جاتی ہیں, ٹیکسیشن کیا ہے, اس کا نظام کیا ہے, اس سے بچا کیسے جاتا ہے. آف شور یعنی سمندر پار ہے, دور دراز ہے, یعنی دولت کمائی کہیں جاتی ہے, چھپائی کہیں جاتی ہے. کمائی کہیں جاتی ہے, چھپائی کہیں جاتی ہے. ظاہر یہ کیا جاتا ہے کہ ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے, ایسی ترسناک صورت ہوتی ہے کہ بندے کا زکات دینے کو دل کرتا ہے. یعنی پتا یہ چلا کہ دولت کمائی کہیں گئی, چھپائی کہیں گئی, یعنی تقسیم دولت میں. آج کی دنیا کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ سوچے کہ کل جن کے پاس کچھ نہ تھا وہ آج کے امیروں لومارا کیسے ہو گئے, اور کل کے جو امیر تھے ان کے پاس سے دولت چلی کیسے گئی. تو یہی تو 14 صدیوں سے ہم مجلسوں میں پوچھتے ہیں, جو ملیکۃ العرب تھی, جو خدیجۃ الکبریٰ تھی, 90,000 ناقوں پہ جس کا مال تجارت جاتا تھا, وہ شیب ابی طالب میں سوکھے پتے کھانے پہ کیوں مجبور ہوگی, اور جو کھجور کی خوشنیاں چننے والے تھے وہ سرمایہ دار کہتے ہو. چاکر کا, اس نوکر کا, اس چارو کش کا, جاؤ اپنے کالجوں میں, دفتروں میں, تعلیمی اداروں میں, ڈاکٹر شبیر الحسن رضوی کا یہ جملہ لے کے چلے جانا کہ آج کی اگر دولت کمائی کہیں گئی ہے, لگائی کہیں گئی ہے, تو 14 صدیاں جا کے پہلے بھی دیکھو کہ جو دولت مدینے میں کمائی گئی ہے تو آپ شور شام میں لگائی رہی. کمائی مدینے میں گئی ہے, مساجد کی مندر میں نہیں ہوں, مساجد پڑھوں گا بھی نہیں. میرے بھائی ہیں محترم, اس کے بعد ذاکر اہل بیت جناب زمان شاہ صاحب, تو اتنے بڑے بڑے ذاکرین تشریف فرما ہے, شب نہ لگ گئی ہوتی رجب کی تو میں بھی دو جملے مساجد کے ضرور کہتا, لیکن ایک جملہ ضرور کہوں گا, کیونکہ یہ حکم تھا کہ یہ ضرور فرمائش تھی کہ مناقب پڑھو جناب سیدہ کی, کیونکہ جو شہید تھا وہ وکیل تھا حق سیدہ کا. تو میں نے پچھلے سال ایک جملہ کہا تھا, اس جملے کو آگے بڑھا کے کہہ رہا ہوں کہ قرآن مجید نے کثرت کے لیے 2 لفظ استعمال کیے, ایک تکاثر, تکاثر بھی کام سے رے سے ہے, اس کے معنی بھی ہے بہت, اس کے بھی معنی ہے پختہ, اس کے معنی بھی ہے افراد, اس کے معنی بھی ہے کثرت. لیکن یہ مال کی کثرت ہے, یہ دولت کی کثرت ہے, یہ آف شور کمپنیوں کی کثرت ہے, یہ شام کے محلات کی کثرت ہے. اسی لیے قرآن مجید نے آغاز کی بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحاکمت تکاثر حتی زرتم المقابر, کہ تمہیں کثرت کی خواہش نے حلق. یہاں تک کہ تم نے قبروں کے منہ دیکھے. دولت کی کثرت, مال کی کثرت, محلات کی کثرت, غریب عوام کے خون پسینے کی کمائی کو چوس کر استحصال کر کے اپنے نام پر منتقل کرنے کی کثرت.
تو قرآن نے کثرت کے لیے دونوں لفظ استعمال کیے، ایک تکاثر اور دوسرا کاف سے رے سے لفظ ہے، کوثر کائنا اور بینا کل کوثر تو ملیکۃ العرب خدیجۃ الکبریٰ کے پاس تکاثر تھا، مال دنیا تھا، ہمارا سلام اس بی بی پر جس نے تکاثر کو قربان کر دیا کوثر کو آغوش میں لے لی۔ تکاثر کو لٹا دیا، کوثر کو آغوش میں لے لیا، اس لیے کہ تکاثر کی کوئی عزت نہیں ہے، کوثر کی اتنی عزت ہے کہ وہ اللہ کے جس نے کہا ساری عزت اللہ کے لیے ہے، وہ عزتوں والا اللہ کہتا ہے محمد تیری عزت کی قسم، اور محمد جس کی عزت کے لیے کھڑا ہو جائے اسے کہتے ہیں انا اعطینا کل کوثر۔ بہت دنیا نے، میں آپ کو پھر کبھی بتاؤں گا، وقت بالکل نہیں ہے، ورنہ میں آپ کو نو کے عدد کی حکمتیں بتاتا، اس سال کا عدد بھی نو ہے، بی بی کا عدد بھی نو ہے، میں آپ کو ان دنیاؤں میں لے کے جاتا، ان رازوں ان اسرار سے پردہ اٹھاتا جو آج تک کسی نے آپ کو بتائی نہیں۔ لیکن نہیں، آج وقت نہیں ہے، میرے دو بڑے محترم میرے برادران تشریف فرما ہیں، اس لیے پھر وعدہ رہا انشاءاللہ پھر کبھی آپ سے محوالے دے کے احرام مصر سے لے کر آج تک جو نو کی عدد کی حکمتیں ہیں۔ چلو ایک لفظ سن لو، احرام مصر سے بھی جو قدیم ترین عبارت ملی ہے تو قبل المسیح کی اس عبارت میں عدد نو کے بارے میں لکھا ہے التسع عدد الخلود لا یمکن تنویہا، کہا یہ جو نو کا عدد ہے یہ ہمیشگی کا عدد ہے جسے کوئی تباہ نہیں کر سکتا، جو اس کی عزت نہ کرے وہ خود تباہ ہو جائے گا۔ جو انگریزی کے ریاضی دانوں کی کتابیں ہیں، جو رسل بورمٹ کی کتاب ہے، دا مسٹری آف نائن ہے، دا ایکسپلوریشن آف انفینٹ ہے، یعنی لامتناہی کی تلاش۔ اب اس کا وقت نہیں ہے کہ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، وقت ہوتا تو یقیناً میں آپ کی خدمت میں ضرور رکھتا، اور ایک اور چونکہ فرمائش ہے، ایک حکم ہے، تو اسی کے ساتھ جوڑتا ہوا، اس کا بھی وقت نہیں ہے، اس لیے صرف میں ایک دو شعر ہی سنا سکوں گا، اس لیے کہ میرا بھائی شاعر بھی ہے، ادیب بھی ہے، دانشور بھی ہے، پروفیسر بھی ہے، ادب آموز بھی ہے، ادب آمیز بھی ہے، ادب کرتا بھی ہے، ادب پڑھتا بھی ہے، ادب پڑھاتا بھی ہے۔ تو مجھ سے پروفیسر شاہد عباس نے کہا کہ وہ مناجات جو اقبال کی ہے وہ سنا دیجئے گا، ہمیشہ فرمائش ہوتی ہے۔ میں نے سب سے پہلے، آج سے بہت سال پہلے جب میں طالب علم تھا، تو سب سے پہلے میں نے ریڈیو ٹیلی ویژن پہ، اس سے پہلے کچھ چیز سے واقف ہی نہیں تھا، تو میں نے یہ پیش کی تھی، پھر کچھ مجالس میں اور ظاہر ہے کہ ملک کے باہر۔ اب اتنا وقت نہیں ہے، نہ میں کبھی اس کو پورا پڑھ سکا ہوں، اجازت دیں گے تو ایک دو شعر سنا دوں گا۔ تو میں تو ابھی آپ کو آیت اللہ حسن زادہ عاملی کی بات بھی نہیں سنا سکا۔ یہ جو آپ کو منکرین و مقصرین، جن علماء، جن مراجع، جن آیت اللہ کے حوالے دیتے ہیں، وہ سیاسی مراجع ہیں، حقیقی مراجع کے نام تو آپ بتاتے ہی نہیں ہیں۔ ہم سے پوچھو، یہ سیاسی مراجع ہیں جو حقیقی مراجع ہیں،
95 बरस का मर गया और 95 बरस की बात आ गई है तो सुन लो, इसलिए कि ये रह ना जाए। तो जब पूछा गया कि अच्छा ये नमाज में अली वलीउल्लाह के बारे में आप क्या फरमाते हैं, तो कहा कि मैं तो नमाज पढ़ रहा था, मेहराब मस्जिद में था और ऐसे ना मैंने अजान दी, मैंने इकामत कही, तो जब मैंने अजान कही तब भी, जब मैंने इकामत कही तब भी, जब मैंने तौहीद की गवाही दी, जब मैंने रिसालत की गवाही दी, जब मैंने विलायत की गवाही दी, तो दीवार ने फसी हुई गुयान, तो जो मेहराब की दीवार थी मेरे सामने, उसने फसी जबान से मुझसे ये कहा, अशहदु अन्ना फातिमतु हुज्जतुल्लाहिल कुबरा व हुज्जतुल्लाहिल हुजज, और गवाही है कि फातिमा अल्लाह की सबसे बड़ी हुज्जत है और वो हुज्जतों पे भी हुज्जत है। ईरान का शोबा अमल है बहुत बड़ा उनका हौजा इल्मिया, आपको तो ये नाम बता ही नहीं जाते, मिंबरों से बयान ही नहीं होते, इसलिए कि यहां से मवद्दत मिलती है, यहां से इसलिए बयान नहीं होते। जब पूछा गया ये दीवार ने कहा, तो इतने बड़े आयतुल्लाह ने कहा, 95 बरस की उम्र के सुफेद रईस आयतुल्लाह ने कहा, हाँ दीवार ने कहा, और मैंने खुद अपने कान से सुना, इसलिए कि मोहब्बत जहरा मुझे माँ के शीर से मिली है। जुमला कहने दो, अभी मेरे ताहिर भाई ने कहा, अभी मेरे दोस्तों ने कहा, मेरे नौजवानों ने कहा कि ये नाम हमारे तक आते ही नहीं है। क्यों नहीं आते? इसलिए कि इनसे कोई दौलत नहीं मिलती, माल नहीं मिलता, फूल नहीं मिलता, इनसे कौसर तो मिलता है तकासुर। इनसे तकासुर की मोहब्बत मिलती है, कौसर की मवद्दत। वो नहीं मिलती, इसलिए नाम उनके आप तक पहुंचते नहीं। लेकिन जो है हुज्जत अल्लाह अलल हुजज, जो हुज्जतों पे भी हुज्जत है, अल्लाह जाने जो हुज्जतों पे भी हुज्जत है, कि तमाम हुज्जतों पे वाजिब है कि उसका एहतराम करे, अल्लाह जाने वो कितनी बड़ी हुज्जत होगी जिसके एहतराम के लिए खुद सैयदा खड़ी हो जाए। सुबह की नमाज के बाद अपनी मुनाजात में ये शेर को, जनवरी 1905 में पहली मरतबा मखजन में ये छपे शाया हुए। मखजन उर्दू का अखबार था, फारसी नहीं छापता था, पहली और आखिरी दफा ये फारसी का नाम छपा, जो इकबाल हर रोज सुबह की नमाज के बाद मुसल्ले पे पढ़ते थे। कोई है जो कहे कि मुसल्ले पे अली का नाम लेने से, मुसल्ले पे अली का नाम लेने से नमाज बातिल हो जाती है, तो कम से कम ऐसा कहने वाले को इकबाल के पाकिस्तान में रहने का कोई हक नहीं। मेरा भाई ड्यूटी देते हैं वहां पर भी पागला मना कर, और से समुद्रतों से ले रहे कोसी शहर लाहौर की बात कर रहा हूं, वही सुबह की नमाज के बाद इकबाल बेख्तियार ये पढ़ा करते थे, और महवे सनाए तू सुबह जैसा तो वक्त नहीं है, मुझे माफ फरमाएंगे।
زبان جان ہا اے تو کہ تیری تعریف میں زبانیں ہر وقت محور مصروف ہیں اے ہماری زندگیوں کے قافلے کے سالار قافلے کے سالار اے باب مدینہ محبت عربی و فارسی میں میم پر زبر ہے محبت ہم لوگ کہتے ہیں محبت تو جب عربی فارسی دوست ملتے ہیں تو ان سے میں کہتا ہوں کہ تم لوگ محبت میں زبر پڑھتے ہو ہم پیش پڑھتے ہیں اس لیے کہ تم محبت میں زبردستی کے قائل ہو ہم محبت میں خود کو پیش کر دیتے ہیں شہر کے دروازے اے باب مدینہ محبت اے نوح سفینہ محبت اے سفینہ محبت کے نوح اے ماہی نقش باطل مانا فاتح خیبر دل باطل نقش کو مٹا دینے والے اے فاتح خیبر دل من اے میرے دل کے خیبر کو فتح کرنے والے اے مذہب اشرا نماز اے علی اس کے مذہب کی تو نماز تو ہے چھوڑ دو باقی آپ کا پسندیدہ شعر نہ پڑھوں جب پڑھوں جناب بلے آئے ہوں اے فاتح خیبر دل من اے مذہب عشق را نماز اے سینہ تو امین راز تیرا ہی سینہ ہے جو ایک راز کا امین ہے اور وہ راز کیا ہے اے سر خط وجوب و امکان تفسیر دسورہ ہے قرآن اور وہ راز یہ ہے کہ ایک طرح واجب الوجود ہے ایک طرح ممکن الوجود ہے ایک طرح بلا ہے ایک طرح مخلوق ہے اب ان کے درمیان جو لکیر ہے اس کا راز تو ہے اللہ جانے تو اللہ ہے ایک بندہ ہے سب شیر چھوڑ رہا ہوں اب وقت بالکل نہیں ہے چھوڑ رہا ہوں اسے لیے پھر انشاءاللہ کسی اور وقت یا پھر بارہ جب کوئی آپ کی خدمت میں وقت ہوا تو یہ میں پوری مناجات جو آج تک میں سنا نہیں سکا 80-85 شیروں کی یہ مناجات ہے ایک تو فارسی ہے اس کے بعد پھر ترجمہ بھی کرنا پڑتا ہے تو اس لیے ذرا وقت لگ جاتا ہے تو راز ہے تو راز ہے وجود کے درمیان اور ممکن کے درمیان کون جانے کہ تو کیا کسی نے لکیر کے ادھر دیکھا کسی نے لکیر کے ادھر دیکھا اب باقی شعر چھوڑا ہوں اور جب پروفیسر شاہد عباس نے فرمائش کر کے کہا یہ شعر ضرور سنائیے گا وہ شعر سنا رہا ہوں اور بات کو نتیجے تک لا رہا ہوں اس لیے کہ تم وجوب اور ممکن کے درمیان کا راز ہے معلوم نہیں ہے تو خالق ہے کہ مخلوق ہے اللہ ہے کہ بندہ ہے تو کیا ہے تیری رات کی حقیقت کوئی جان نہیں سکتا الہوش شدان مگر بہوش آم میں ہوش سے جا چکا ہوں مگر ہوش میں ہوں اب ہوش شدہ گیا میں ہوش ساگر کو میرے ہاتھ سے لینا کہ چلا کیفیت چاش اس کی مجھے یاد ہے سودا ساگر کو میرے ہاتھ سے لینا کہ چلا میں ہوش شدم مگر بہوش ہوش چلا گیا ہے مگر میں ہوش میں ہوں اور یہ بے ہوشی کا ہوش کیا ہے بس اسی مصرے پہ کھڑے ہو کے نعرہ حیدری شاہ سم سے پا دیے میں جب تک پہنچانا اد ہوش شدم مگر بہوشم کوئی کہ نسیری خاموشم تو یہ کہے کہ ہوں تو میں بھی نسیری لیکن زبان سے اعلان نہیں
میں جس نے تھکا تھکا بولنا ہے میں پھر شروع سے شروع کر دوں گا، پوری طاقت سے پوری توانائی سے تم فکر کی آواز مجھے آخری دو جملے کہنے دینا، بات یہی ختم ہو گئی تھی، اگر یہ رجب کا چاند طلوع نہ ہو گیا ہوتا تو دیکھو ایک ہی جملے سے میں بات کو فرش سے عرش پہ پہنچا دوں گا، اندازہ کرو کہ ایک وہ فاطمہ ایک وہ علی، وہ فاطمہ بنت محمد وہ علی ابن ابی طالب، پھر سنو وہ علی ابن ابی طالب یہ فاطمہ بنت محمد، ایک فاطمہ ایک علی، وہ علی ابن ابی طالب یہ فاطمہ بنت محمد، اور اب دیکھو یہ وہ ہے آج کی شب اس دنیا میں کہ جس کی ماں ہے فاطمہ بنت حسان اور باپ ہے علی ابن حسین، امام ہے جس کے لیے فارسی میں کہا گیا میگویند کہا جاتا ہے کہ اول حاشمی از دو حاشمی، اول علوی از دو علوی، اول فاطمی از دو فاطمی، یہ واحد وہ ہے اور اول وہ ہے کہ جو ماں کی طرف سے باپ کی طرف سے ہاشمی بھی ہے علوی بھی ہے فاطمی بھی ہے حسنی بھی ہے حسینی بھی ہے، باقی تمام نام حجت آخر زمان تک اسی کی نسل سے ہے تو اسی کے سبب سے سارے امام حسنی بھی ہے حسینی یکم رجب سن 57 ہجری 57 5 اور 7 اور اللہ نے اس کے آنے کے سال ہی میں یہ رکھ دیا کہ دیکھو یہ پانچواں امام ہے ساتواں معصوم ہے، پانچواں امام ہے ساتواں معصوم ہے اور کل ظاہری عمر بھی 57 سال کی ہے، شہادت 114 ہجری میں ہے اور قرآن کی کل سورتوں کی تعداد 114، بس میں جس شعر کو ختم کر رہا ہوں اسی پہ گوشتہ ہوا نعرہ دینا، میں بغیر مصائب کے گونجتے نعروں کی چھاؤں میں مسافر اجازت لے گا اور سندھ کے سفر پہ روانہ ہو جاؤں گا، اس لیے کہ یہ باقر العلوم ہے جس نے علم کو شگافتہ کیا اور علم کو پہنچایا، یہ کئی عشروں کا موضوع ہے کہ میں شان عظمت باقر بیان کروں، میں نے پچھلا چہلوں پورا شان عظمت باقر محمد باقر پہ بیان کیا ہے سندھ کے علاقے میں، تو بس میں اب ختم کر رہا ہوں، باقر العلوم ہے تو یہ علم کیا ہے، عزت تو ہے ہی علم سے مال سے نہیں، عزت مال سے نہیں ہے عزت علم سے ہے، اور اہل ایمان کے لیے علم ہے سرمایہ جان، میرے والد محترم سید خاور رضوی کے دو شعر پیش کر کے بس اجازت لے رہا ہوں، آخری جملے ہیں میرے، اہل ایمان کے لیے علم ہے سرمایہ جان، علم ذات احدیت سے تقرب کا نشان، اہل ایمان کے لیے علم ہے سرمایہ جان، علم آخری جملہ پر مکمل توجہ، اہل ایمان کے لیے علم ہے سرمایہ جان، علم ذات احدیت سے تقرب کا نشان، علم وہ نور دل و جان منور جس سے، علم وہ پیکر گل روح معطر جس سے، علم پستی کو بلندی کا ہنر دیتا ہے، علم سرے کو تب و تاب کو ہر دیتا ہے، جس نے بھی علم کو یوں کر دیا ظاہر ظاہر، کس نے یوں علم کو یوں کر دیا ظاہر ظاہر، علم کے شہر نے آواز دی باقر
سب میرے محترم زینت ممبرن سلطان الزاکرین بابا سید خدا بخش کیسر بخاری آپ پکھر خطاب کر سن آؤ ان بعد آخر دور حاضرہ دے فقیر سید مخدوم بابا سید زرغام عباس بخاری آپ جنگ و خطاب کر سن شبیہ زلجنا برامت کر سن ملک دے معروف نوا خان جناب قربان حسین جعفری اور زیشان حضر جعفری نوا خانی کر سن اور ماتم دار بھی اسی بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات سیل میں
Go!
ماحول ہے مجلس رس کے ادن بڑا سن تیرے شعور کی سرحد میں آ سکا بھی نہیں یہ انتہا علی ہے اتنے کو تو کہہ رہا ہے علی یہ انتہا علی ہے مگر انتہا بھی نہیں چھکری صدر پھڑ کے لو بھائی میرا ویرنا توڑتے حلالیاں دے چہرے پر دراما موالیاں دے چہرے پر دراما دیکھا ملوانے تے ڈھکوانے دی ذات تو گیڑا چہرا بچاؤ یہ انتہا علی ہے مگر انتہا بھی نہیں سیانے
بنیا خلیفہ قرآنی خبر انی جائر فی العرض خلیفہ ایسا سلجایا ماحول تشریح دی روڑ نے ہووے خلیفہ پر امر بنیا خلیفہ قرآنی خبر کہیں نبی کو چایا شتا ہے احمد چاوے تال خلیفہ احمد چاوے تال احمد چاوے تال سارا دی طرف میں لو دیکھ لیا تیری نیتی ہوئی نماز اپنی طرف بانے دی طرف تسا سارا دی طرف بدل کو گلا دینا Thank you.
سامین محترم زینت ممبر ہیں دور حاضرہ دے فقیر سید مخدوم بابا سید زرغام عباس بخاری آپ جنگ خطاب کر سن شبیہ زلدنا برامت کر سن ملک دے معروف نوہ خان جناب قربان حسین جعفری آو زیشان حیدر جعفری نوہ خانی کر سن آو مرحب داری بھی اسی بر محمد والی محمد بلندر صلوات آخری مقام ہے
ਤੁਸੀਂ ਨੇੜੇ ਵਜਣਾ ਜ਼ੈਨਬ ਸ਼ਾਮ زہرن زخمائی چار ہزار زخم اندر تو مت بہنوں نے زخم ہے محمد علی صاحب پاکستان کے بہت بڑے آزادار ہے بولا انہیں برہم کی حیاتی کرے چار ہزار زخم زہرن زخم اندر حوصلہ بہنوں کے زخم آئے دلوں کے زخم آئے دوہوں کے زخم آئے جوانوں اور دو ہزار زخم لکھے نے شہزادہ علی اکبر کے وجود تے شاہباز اور دس تک دو ہزار زخم لکھے نے شہزادہ امین قاسم کے وجود تے نوجوانوں معافی ایک ایسا جوان ہے جس سے زخموں کی تعداد تاریخ ہی نہیں گن سکی وہ کہڑا ہے وہ ایک عالم والا مولا شاہباز مظلوم امام نو نیزا مارے زخم زخم دبے ہوا لمبے پہ گزرتی ہے لمبے کی ہوا ابے پہ گزرتی ہے تیرا نوکر صحاب الیمین والا لکھتا ہے جڑے جان دے بیٹھے ہو سچ قاتل ہیں تیرے مظلوم امام دے مارن واسطے تیری حیاتی ہو گئے سچ قاتل سچ تے سچ خالی اٹا ہے پچھلے سال آکے میں تھوڑے انعام دا لالا کیتا انہوں نے کہا غریب نو مارو تسی خالی آنے دے ہو یا دن تو باؤ پڑھ بے غیرت ہے تو یا کہ اس نو مارو جائیں جارا ہی کوئی نہیں ہے آئے کریا ہے آگا کی ہوگی جیسا سمارن میں نے اللہ رو رو کے پھوپھی علی
پیشانی زرب لگ گیا فرشتہ ندا دیتی ہے کر تو تل النبی المؤمنین کیونکہ تو ستر گئے دین علی دیاں مر کے پا کے مسجد کوفہ دو کیوں ٹر پیا ہے روکے دی سبینہ ایویں دا منیا میرا علی دیا بابا روکے دی پوری اپ انصاف کر تیرے بابا نے ایک ساتھ کمائی مارا اللہ ایک آئی میرا غریب سچ مچ زخمی ہے نو لکھ مارا اللہ ہے جواب پاسے مارا مارا دی آواز پیا ختم دا سباب ہوئے کربلا چلی اما فضا فضا رو کیا دیا اپنی فوج ماری پی گئی بہن کی فوج حاضر رہی آخری مکان حیاتی ہوئے ختم ہو گئی پڑھائی میرے بزرگ دین تو دادی پوتری ٹر پی فوجوں کی بھیڑ چ گزرتی ہوئی تیری زندگی ہو گئی بڑے رنگ لگے میری دعا آئی نے ملنگ فقیر سید زر فرد اپنا اپنا ہوتا ہے تیری زندگی کا راز ہوئے دوے دادی پوتری ٹر پی فوجوں کی بھیڑ چ گزرتی ہوئی دوڑو آخ لیے اکل ماریس بابا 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 میں میرا اللہ راسی بابا دیوی نے پیو دے گلے رو رو کے دے
اللہ کے بولی پہلی واری
Say
صدا وسدے رہو سین تھوڑی مکان قبول فرماوے بازار دین سنیا وے دل چاہتا ہے تو کو غیور امام دی غربت دا ایک وین سنا روان علی زدارو جڑے رو پے اس سین تھوڑی مکان قبول فرماوے ایک لفظ کیا دا بے سخت ہر زدار دہائی نکل ویسی مولا امام سجاد علیہ السلام دی مرض دنا اے بازار سادات دا لکیا ہویا قافلہ شام دے بازار داخل ہوئے سادات دی تعظیم کی ہوئی سجاد مہاری کو انا شام دلو گانے بازار دکھائے جیڑی اپنے حصے دا پانی بھیرا گرم زنجیرہ دے پا کے رکھ لے سجاد بھیرا بھینڈ تھک پئی
جتنے بھی عزادار کھڑے ہو دعا دے حق بلند کرو آخری تے خصوصی دعا پیا منگا آخری بین بارویں آقا دے حضور چند استغاثے سے پیش پیا کرے نا تے بارویں آقا دے حضور چند دعائیں سارے عزادار ہلکے آمین آخ سو مکانی دے سو ہن غیب دا پردہ چا مولا چھ مہینے دے صغیر بھرا دا ضرور ذکر ہوے
ایک دعا پیا ہوئے نہ شہزاد ہے یعنی اسمت زنا دی جے بے اولاد زدار کھڑے ہو جھولیاں پھر کے جتنا ہو سکے مکان دیو کرسی دے وارث کرم فرمیسن ویلن تے تو جو شہزاد دے نا دی کیڑی دعا پیا منگدا بچھڑے بھیڑ کے گرا بھی ہٹ گیا پہ منگا تو جو نیا رواج اللهم صل على محمد وعلى محمد يا سيدتي يا مولاتي يا فاطمتي يا غسلي جناب سیدہ اس قصے نو اپنے پاک دربار قبول فرماؤ اے جناب سیدہ وکیل حق والا وکیل ولایت سرکار اللہ والا سرپا صاحب سے مزید درجات کرم فرماؤ انہاں دی قبر تے 5 12 14 دا سایہ نصیب فرماؤ جناب سیدہ حسین آبادی دراز فرما جتنے حاضرین پریشان والا تمام دیا پریشانیا دور فرما جناب سیدہ جتنے مومنین بے اولاد جناب رباب دی گوند واسطے حیاتی والے ماتمی عطا فرما بے شہد باغ حیاتی والے ماتمی عطا فرما بے شہد باس اتنا رزق دے امام حسین بادشاہ دی نظاری تے خرچ کر دے میرا اللہ جو جو مومن مینوں میں دعا لا رہا ہے مالک دی دعا اپنے پاک دربار قبول فرما میر صاحب حیدر بھائی مولا نبی شاہ جی ملک نبی صاحب مالک نبی تمام دی دعا اپنے پاک دربار قبول فرما چاچا تا دی دعا اپنے پاک دربار قبول فرما انہاں دے مرحومین دے درجات بلند فرما اے جناب سیدہ اس گھر چلتا قیامت تک ذکر حسین لنگر مغلوب کربلا دا جاری ساری عطا فرما اے جناب سیدہ اس رٹی حسین دی چادر دوا سے جڑی دیگر دے مرا نو مسلا دے دی رہی ہے حسین دی چادر دوا سے کیوں نہ دیا بیٹیاں دے پردے سلامت را
لگ رہا اللہ اکبر جاؤں گا جلدی چاچا کتا بھاو لیے ٹوٹ گیا میں میرے بھاو میں رو رو کے آ جائے مسافر مدینے دا میں تھے اتنی غریب کفن دیجا پاک مرشد اس مجلس سے اذان ہو اپنے پاک دربار قبول فرما جناب سیدا مولا امام حسین بادشاہ صدا خان جتنے ادار آدمی تشریف فرمائے مولا نے جتنا اپنے پاک دربار قبول فرما میری پاک منشدہ نے انہوں کسی قریبے کا مرتبہ نہ کری اے جناب سیدا ساری ماں بہن دنیا دے مولا جو پتے دے کلام نے پوری عطا فرما انہوں نے پردے سلامت رکھ پاک منشدہ نے ساری دعاں اپنے پاک دربار قبول فرما اللہم صلی علی محمد و علی محمد جناب سیدہ فاطمہ الزہرا غلام تار سلام السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا نبی اللہ السلام علیکم حبیب اللہ السلام علیکم یا فائز الہدیٰ السلام علیکم یا سید الطہٰ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا ابا عبد اللہ الحسین السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوسیین السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا سیدت النساء العالمین السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم مولانا غریب الغربا السلام علیکم معین الضعفاء والفقراء السلام علیکم مقیس الشیعہ والزوار فی یوم الجزاء السلام علیکم شمس الشموس السلام علیکم ایها المدفون بارض طوس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علينا يا مولانا صاحب الاسر والزمان المعين المعين السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا إمام الإنس والجان السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا قوم الكفر والطغيان أجل الله تعالى فرجك وسأل الله تعالى مخرجك وزهبك اللهم صل على محمد وآل محمد پندرہ رجب اسی امام بارگاہ دربار باطنی سنگت تبلیغ بغد شبیر کے زیر اہتمام منعقد ہوگی جسے ملک بھر سے خطاب فرمائیں گے باطنی سنگت شریف خاتم ہوں گی مومنین اور خاتم دارا سے التماس ہے بچے سے ادا میں شرکت فرما کر سواب ادا میں حاصل کریں دو بجے بڑے بڑے بہار چوک زوار حسین سید زوار حسین کے مقام پر بچے سے ادا ہوئی حسن صادق نوح خانی کریں گے مومنین سے التماس ہے شرکت فرما کر ثواب ادارہ حاصل کریں مومنین حضرات ایک ضروری اعلان سن کے لو
امام الانگ تبرک تمیز امام رضا علیہ السلام دی جری نال واسطے ہے تبرک تمیز اے بیمار واسطے اے اولاد واسطے کاروبار واسطے جادو ٹونے واسطے بابرکات ہدیہ دار پے کوئی مومن خالی نہ ہو جائے تبرک تمیز دین کے ونجے امام الانگ تو لو بابا صاحب دے نوں ਤਵੀਤ ਜਿਹੜਾ